बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बोलो के आज के खुसूसी ईद उल अज़हा के प्रोग्राम के साथ मैं हूँ शाहिद रिद। नाज़रीन, ईद उल अज़हा हमें हमेशा कुर्बानी का दर्स देती है और आज ईद उल अज़हा के दिन मैं पाकिस्तान में एक ऐसे घर में मौजूद हूँ जहाँ पर दो शुहदा की फ़ैमिलियों को पाकिस्तान की एक बेटी सालिया हैदर जोड़ती हैं और ये दो फैमिलीज़ इस्लामाबाद और कराची की हैं। ये दोनों फैमिलीज़ कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद जिनका ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है और मेजर अदील शहीद जिनका ताल्लुक़ कराची से था। कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद बाजौड़ एजेंसी में 12 जुलाई को 2014 को दहशतगर्दों के साथ लड़ते हुए शहीद हुए और मेजर अदील शहीद मोहम्मद एजेंसी में 20 सितंबर 2019 को दहशतगर्दों के साथ लड़ते हुए उन्होंने जाम शहादत नोश किया। सालिया हैदर पाकिस्तान की वो बेटी हैं जिन्होंने अपने ये दो सुहाग कुर्बान किए वतन की मिट्टी के लिए दहशतगर्दों से लड़ते हुए। और आज इस फैमिली के साथ हम मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद और मेजर अदील शहीद की बेवा हैं सालिया हैदर। सालिया साहब, आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ मुजाहिद बशीर शहीद के वालदा और उनके वालिद और दोनों शुहदा जो हैं उनके बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं सालिया से। सालिया, 2014 में आपकी शादी हुई कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद से। क्यों एक फ़ौजी का इंतखाब किया आपने? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि शादी और ये सारे मामलात अल्लाह ताला की तरफ से तय होते हैं। बस रिश्ता आया था 2011 में, 2 साल हमारा निकाह रहा है। मैं तभी यूनिवर्सिटी से पास आउट हुई थी और 2 साल निकाह रहा, तो फिर 2 साल हो गए थे, काफ़ी लंबा टाइम पीरियड हो गया था। तो मुजाहिद की पोस्टिंग वापस होने वाली थी, तो दोनों फैमिलीज़ ने ये डिसाइड किया कि रुखसती हो जाए, फिर वो वापस आ जाएंगे कुछ मंथ्स में। सही। तो बस 11 जनवरी को 2014 में हमारी शादी हो गई और मीनवाइल मुजाहिद आए और 1 महीना में बाजोड़ भी रही हूँ उनके साथ। अच्छा जी। तो फिर मुजाहिद वापस गए थे 2 जून को, तो 11 जुलाई को उनकी शहादत हुई है। सही जी। तो आप उस वक्त बाजौड़ में थी या इस्लामाबाद? मैं इस्लामाबाद में थी और मुजाहिद बाजौड़ एजेंसी में थे। अच्छा। कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद के वालिद भी हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू का सिलसिला हम जोड़े रखेंगे उस फैमिली के साथ। बशीर साहब, कैप्टन मुजाहिद आपके साहबजादे, जब आपने उनकी शादी की और वो बाजौड़ में एक मतलब जिसे कहते हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक जंग जो पूरी कौम लड़ रही थी, उसके फ्रंट के जो मुजाहिदीन थे उनमें कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद जैसे जवान थे, तो कभी ये खौफ था कि बेटा एक जंग लड़ रहा है और उसकी शादी को अभी 1 माह गुजरा है और कोई ऐसी खबर आएगी? नहीं, कभी खौफ नहीं आया। वजह ये है कि उसकी वालदा की ये ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा जो शहादत के रुतबा फैज़ हो, लेकिन इतनी जल्दी नहीं। वो चाहती थी कि मैं उसके बच्चे देखूं, बच्चे जब जवान हो जाएं तो उसके बाद वो शहादत का रुतबा पाए। और कहती थी बेटा जब भी लड़ाई हो सिपाही को आगे नहीं करना, खुद आगे चलना है। इनके गोली आप सीने पे खुद पहले खानी है, बाद में सिपाही को गोली लगे। ये उसकी वालदा का जज्बा था, तो तरबियत थी, इसलिए हम इससे कभी खौफ ऐसी तरबियत। अम्मा जी, कैप्टन मुजाहिद की शहादत जैसा कि उनके वालिद बताते हैं कि ये आपकी ख्वाहिश थी कि वो वतन पर शहीद हो। एक माँ ऐसी ख्वाहिश कैसे कर सकती है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने सबर दिया और उसका लाख शुक्र है, अल्लाह उसकी कबूल करे शहादत। इंसान कोशिश करता है कि दीन के रास्ते पे जाए और अपने इस्लाम मुल्क के लिए जान कुर्बान दे, तो उसकी शान है जब होती। बिल्कुल, ये नहीं कि आप जाए या कल जाए, बिल्कुल उसकी मर्जी है। सही। नाज़रीन, हम मेजर मुजाहिद बशीर की वालदा से भी बात कर रहे थे। एक बार फिर आता हूँ सालिया की तरफ। सालिया, 1 महीने के अंदर हस्बैंड आपके शहीद हो गए, कितना बड़ा चैलेंज था आपके लिए ये? सबसे पहले तो ये कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि इस तरह हो जाएगा। जब भी नई लाइफ स्टार्ट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वो एज भी ऐसी होती है, फैंटेसीज होती हैं, एक्सपेक्टेशंस होती हैं लाइफ को लेके और सारा कुछ। तो लाइफ के अपने गोल्स होते हैं, फिर सडन एकदम से ये सारा हो जाना बहुत ज़्यादा मेरे लिए, क्योंकि उस वक्त मेरी एज भी कम थी,
تو میرے لیے کافی مشکل تھا. پھر میرے آنے والے فیوچر کے فیئرس تھے. میرا مطلب فاطمہ جس طرح 7 months کے بعد پیدا ہوئی تو ایک دم سے تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ اب آگے کیا ہوگا. لیکن کیونکہ میرا فیملی بیک گراؤنڈ ایسا ہی ہے. میرے دادا ابو شہید ہیں. اچھا دادا بھی آپ کے شہید 71 میں میرے دادا ابو شہید ہیں. تو مجھے آئیڈیا تھا کیونکہ جب بھی بڑے گھر میں بات کرتے تھے کہ ان کی شہادت کے بعد دادی اماں نے کس طریقے سے سروائیو کیا بچوں کو لے کے. وہ میرے ابو لوگ 6 بہن بھائی تھے تو میری دادی اماں جو ہیں انہوں نے 6 بچوں کو کس طرح ان کا براٹ اپ کیا اور کس طرح سارے فیس کیا سارے مطلب وہ ایک تربیت فیملی سے جی. تو میں بچپن سے سنتی آ رہی تھی کہ کس حالات کا سامنا کرنا پڑے. تو جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو بیٹھتے ہیں فیملی میں تو آلریڈی میرے مائنڈ بیک آف دا مائنڈ یہ چیزیں چلتی رہتی تھی کہ نہیں اب میں نے اس قدم پہ یہ کرنا ہے اب اگلے قدم پہ میں نے یہ کرنا ہے. صحیح. تو بس اللہ تعالیٰ کا ساتھ تھا. اور وہ اچھا مجاہد کی کوئی ایسی چیز جو آپ کو سب سے زیادہ یاد آتی ہے؟ ہاں مجاہد بہت اچھے تھے, بہت اچھے انسان تھے. مجاہد کو شہادت کا بہت شوق تھا اور میں اکثر ان سے کہتی تھی کہ اتنی مطلب ابھی تو میں بھی آپ کی لائف میں ہوں تو اس طرح تو شہادت تو مطلب شہادت کی اس طرح دعا نہیں کرنی چاہیے جتنا فریکوینٹ وہ دعا کرواتے تھے شہادت کی. ہر ایک سے کرواتے تھے. اچھا یہ خود دعا جی جی ہر ایک سے وہ دعا کرواتے تھے شہادت کی. اچھا کوئی بھی ایسا واقعہ یاد آتا ہو جو اس شہادت کے واقعے سے چند دن پہلے کا ہو جو آپ دوبارہ اسے بھول نہیں سکی, کوئی ایک اسپیسیفک واقعہ؟ شہادت کے واقعے سے کچھ دن پہلے لازمی سی بات ہے جو رابطہ آپ کا آخری رابطہ کیا ہوا انہوں نے کیا کہا؟ ڈیلی بیسس پہ ہماری بات ہوتی تھی. تو جب بھی موسٹلی جو میری بات ہوتی تھی وہ عصر کی اذان کے بعد نماز کے بعد ہوتی تھی. تو میں ان سے پوچھتی تھی کہ آپ کیا کہہ رہے تھے تو کہتے ہیں ابھی مسجد سے نکلا ہوں اور آپ کے لیے دعا کر کے نکلا ہوں. تو میرے لیے اتنی دعائیں مطلب نو ڈاؤٹ میں رشتوں کو لے کے بڑی لکی رہی ہوں. میرے انکل آنٹی ہیں, میرے پیرنٹس ہیں, بہن بھائی ہیں, سبھی میرے لیے بہت مطلب میں ان سارے رشتوں کو لے کے کافی لکی ہوں. سب دعا کرتے ہیں اور اللہ کا شکر ہے. واقعے سے کتنے دن پہلے مطلب اسی دن ایک دن پہلے بات ہوئی تھی یا اسی دن بات ہوئی تھی؟ کیونکہ ان کی شہادت سحری کے وقت ہوئی تھی تو ہم عید کی تیاریاں کر رہے تھے. ان کا 13واں روزہ تھا, روزے رمضان میں ہوئی اور جمعے کا دن تھا. تو سحری کے ٹائم پہ ہوئی تھی تو رات کو ہماری بات ہوئی تھی. مطلب جی رات کو ہماری بات ہوئی تھی تو ہم میں ان کو عید کے لیے کہہ رہی تھی کہ آپ نے عید پہ آنا ہے. تو عید کی شاپنگ کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ کیونکہ ہماری شادی کے بعد پہلی عید تھی. تو بس ہم وہی پلان کر رہے تھے. اچھا تو انہوں نے آپ کو یہ بتایا کہ وہ عید پہ آ سکیں گے یا عید پہ آنا پاسبل نہیں ہے؟ میں کہہ رہی تھی کہ ہماری شادی کے بعد پہلی عید ہے آپ نے آنا ہی آنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں یہ نہیں کمٹمنٹ نہیں کر سکتا کہ میں نے آنا ہے یا نہیں آنا. جی انکل مجاہد سے واقعہ جیسے کہ صالحہ بتا رہی ہیں کہ رات کو بات ہوئی تھی, سحری کے وقت ان کی شہادت ہوئی. آپ کا آخری رابطہ کب ہوا تھا؟ آخری رابطہ میں تو آفس ڈیوٹی پہ ہی ہوتا تھا زیادہ تر. والدہ سے اس کا ڈیلی رابطہ ہوتا تھا. صحیح. میرے سے بھی بات ہوتی تھی بس میں وہ چونکہ سرکاری افسر تھا تو سرکاری لینگویج استعمال. ہاں بیٹا کیا حال ہے, ٹھیک ہو, سب خیریت ہے, اللہ حافظ اللہ حافظ. اچھا آپ اس سے زیادہ چیزیں پوچھتے ہی نہیں تھے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے, حالات کیسے ہیں؟ بالکل نہیں. اور میرے پاس آفس میں ٹائم بھی نہیں ہوتا تھا اور میں کوئی اتنی تفصیل میں جاتا بھی نہیں تھا. صحیح. والدہ تھے اس کی گھنٹہ گھنٹہ بات ہوتی تھی. صحیح. اور ایک دفعہ نہیں دن میں پتہ نہیں کتنی دفعہ. صحیح. اور آخری دفعہ اس نے جب یہ شہادت کے لیے والدہ کو زیادہ پروٹیسٹ کیا کہ میری شہادت کی دعا کریں. صحیح. 7 دفعہ انہوں نے فون بند کیا, اس نے دوبارہ ملایا. جی. تو میں پاس ہی تھا. میں نے کہا اللہ کی بندی وہ آپ سے دعا کروانا چاہتا ہے شہادت کی, تو تم چلو اور کچھ نہیں کر سکتی یا کچھ نہیں کہہ سکتی, صرف اتنا کہہ دو بیٹا جو رب کی رضا. رب تو جو کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. تو بس اس نے یہ کہہ دیا. تو یہ آخری بات تھی ہماری, آخری گفتگو. دوسرے دن اس کی شہادت. صحیح. اماں جی آپ کی جب آخری بات ان کے ساتھ ہوئی اس کے بعد کبھی یہ محسوس ہوا کہ کہیں یہ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی؟ اسے یقین تھا کہ ہمیں کی دعا قبول ہوتا. جب بھی کسی جاتا تھا نا, وہ کہیں بھی جاتا تھا, سارا ڈرون گرانے گیا, کوئی کام آپریشن کے لیے گیا, کسی مشن پہ گیا نا تو جاتے میرے تو اس کے دل میں یقین تھا کہ ہم کی دعا قبول. تو رو رہا تھا, پتہ نہیں کوئی دوست شہید ہو گیا یا کیا وجہ تھی. تو اس سے دل میں آیا کہ ہمیں میرے لیے دعا کرنا. تو میں نے کہا پہلے تو میں خاموشی رکھی کہ بیٹا میں تو آپ کے ابھی بچے دیکھوں گی, اس کے بعد
शहादत से इनकार नहीं, लेकिन आपके बच्चे सोले, आपने बताया कि आप वहाँ बाजोड़ एजेंसी में उनके साथ 1 महीना रही, आपने वहाँ के हालात को भी देखा होगा, फिर वो ख़ुद भी कुछ बताते होंगे, तो उस वक्त नहीं लगता था कि मतलब एक सख्त जगह पे आपके हस्बैंड की ड्यूटी है? वो जहाँ पे हमारी अकोमोडेशन थी उसके गेट को अगर हम देखें तो वो भी पूरा वो फायर से डैमेज था। अच्छा, जिस वो जगह कैसे पे डैमेज हुआ? मतलब जिस तरह फायर आते हैं या इस तरह से, तो वो रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स जो आपका था जी वहाँ जी पे? जी ऐसा नहीं होता, लेकिन अगर कोई एक आध फैमिली लेके जाना चाहें तो वो जा सकती है। उसके अलावा मुजाहिद के फ़ोन पर थ्रेट्स आते थे, मैसेजेस आते थे कि अगर हम ये करवा देंगे वो करवा देंगे, तो फिर सम टाइम ये होता था कि वो वैसे मजाक में कहते थे कि फैमिलीज़ भी किडनैप हो जाती हैं इस तरह से, तो मैं उनको कहती थी अगर हो भी गए तो आपने ब्लैकमेल नहीं होना। वैसे मजाक में मैं कहती थी अगर हो भी गए तो आपने ब्लैकमेल नहीं होना, बस आपने वो करना जो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। ठीक जी। नाज़रीन, लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और इस फैमिली के साथ होंगे। पहले सेगमेंट में हमने कोशिश की कि कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद और उनकी ज़िंदगी के मुतालिक मालूम करें। अब सेकंड सेगमेंट में हमारी कोशिश होगी कि मेजर अदील शहीद, जिनसे बाद में 2016 में सालिया की शादी हुई, उनके मुतालिक भी गुफ्तगू करें। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपके सामने हाजिर खिदमत हैं और दो शोहदा की फैमिलियाँ हम कह सकते हैं, क्योंकि मेजर अदील के वालिद कराची में होते हैं, वालदा का उनकी मेरा ख्याल इंतकाल हो चुका है जो सालिया ने हमें बताया, लेकिन 2 फैमिली वहीं हैं। चूँकि सालिया यहाँ मौजूद हैं और मेजर अदील की 2 जुड़वा बेटियाँ भी हैं, वो भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। सालिया, मेजर अदील के मुतालिक बताइएगा कि कैप्टन मुजाहिद की शहादत के बाद 2016 में आपने दोबारा शादी की। एक फ़ौजी के साथ शादी, उसकी शहादत, ज़िंदगी की मुश्किलात, उसके बाद फिर दोबारा एक फ़ौजी का इंतखाब ऑफिसर का, वजह क्या थी? वजह शायद नसीब में लिखा हुआ था, और कभी भी मैंने ये नहीं सोचा था कि ये सब हो जाएगा, क्योंकि बहैसियत मुसलमान हम सब का एक अकीदा है कि मौत बर हक है, और उसको हम किसी फ़ौजी के साथ रिलेट नहीं कर सकते, क्योंकि जब भी किसी फ़ौजी की पोस्टिंग होती है तो शहादत, शहीद या गाजी दोनों में से एक होके आता है, तो मैक्सिमम लोग गाजी होके आते हैं। तो मेरे माइंड में ऐसा कुछ नहीं था कि कुछ ऐसा मेरी ज़िंदगी में दोबारा होगा, ये मुश्किलात दोबारा आएंगी। मुजाहिद साहब, जब कैप्टन मुजाहिद की शहादत के बाद 2016 में सालिया ने जब शादी का फ़ैसला किया तो आपसे रुजू किया, आपको बताया, आपका क्या फ़ैसला था? इनकी वालदा आई थी हमारे पास और भाई, तो उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि सालिया अभी जवान है और एक ही बच्ची है, तो हम इसकी शादी दोबारा कर दें। सही। तो हमने कहा जी हम तो खुद चाहते हैं कि आप शादी कर दें। सही। इसलिए कि क्यों उसकी ज़िंदगी हम ख़राब कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। तो मैं खुद इनकी शादी में शामिल हुआ। अच्छा, माशाल्लाह। और शादी के बाद आपकी मेजर अदील से मुलाकातें रहती थी? जी हाँ, तकरीबन टेलीफोन पे ज़्यादा रहती थी। सही। तो वो मुझे यही कहता था, अंकल ये मुकाफ़ात अमल है, तो आप परेशान ना हो, आपकी बेटी आपको हम मिलाया करेंगे रोज़। तो जब जाने लगा उधर, वो उधर सराद पे जहाँ बाढ़ लग रही मोहम्मद एजेंसी, ये मोहम्मद एजेंसी, तो उसने मुझे फ़ोन करके बताया कि अंकल अब वहाँ तो रब्ता आपसे नहीं होगा। सही। क्योंकि वो ऐसा फार फलंग एरिया है। सही। तो बहरहाल ये है कि बदुआ करना हमारे लिए। आप एक शहीद के वालिद थे कैप्टन मुजाहिद बशीर के, जब मेजर अदील आपको वहाँ से फ़ोन करते थे तो आपको ये लगता था कि मुजाहिद की कॉल आ रही है? उसने मुझे पहले दिन आके यही कहा था कि अंकल आप मुझे मुजाहिद समझे, मैं मुजाहिद की जगह हूँ और कभी आपको मायूस नहीं करूँगा, जब भी आपको कभी ज़रूरत पड़ी तो मुझे कॉल करना, मैं आपके पास हूँगा। और वो फ़ोन पे राब्ता दस्तयाब हमेशा? बिल्कुल, हमेशा। सालिया, 3 सालों के बाद जब ये वाक़या दूसरा शहादत का हुआ तो ज़िंदगी की मुश्किलात भी बहुत होती हैं, लेकिन मेजर अदील शहीद की शहादत का पहले आपसे जानना चाहूँगा। जैसे आपने कहा कि मुजाहिद की एक ख्वाहिश थी, मेजर अदील की भी कुछ ऐसी ही ख्वाहिशात थी या ज़रा वो मुजाहिद से मुख्तलिफ थे? जितने भी शहीद हैं, चाहे मेरी फैमिलीज़, बाकी शोधा की फैमिलीज़ के साथ जब मेरा इंटरेक्शन होता है, हम लोग आपस में बातें डिस्कस करते हैं, तो शोधा सारे एक तरह के हैं, उनकी बातें, उनका उठना बैठना, उनकी बात करने का तरीका, फैमिलीज़ के साथ किस तरह वो रहते हैं, सारे शहीद एक तरह के हैं। तो मुजाहिद और अदील भी दोनों एक तरह के थे, मतलब मुझे कोई डिफरेंस ऐसा नेचर वाइज या
وہ نہیں فیل ہوتا تھا. پھر مجاہد عدیل کی بھی یہ خواہش تھی کہ وہ شہید ہوں. اچھا. عدیل کا جو معاملہ فاطمہ کے ساتھ تھا، جو میرے ساتھ تھا، میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ نے شاید ان کو اس کے بدلے میں شہادت کا رتبہ دیا. میں بھول جاتی تھی کہ فاطمہ کے ساتھ ان کا ریلیشن کیسا تھا؟ یہ فاطمہ بھی آپ کو بتائے گی تھوڑی دیر میں اور انشاءاللہ تعالیٰ فاطمہ آپ کو بتائے گی. لیکن وہ فاطمہ کے سامنے اپنی دونوں بیٹیوں کو نہیں اٹھاتے تھے. وہ کہتے تھے کہ نہیں فاطمہ فیل کرے گی کہ وہ ہماری بڑی بیٹی ہے. آپ نے مجھے جیسے پہلے ریکارڈنگ سے پہلے ہم بات کر رہے تھے، آپ نے بتایا کہ کیپٹن میجر عدیل نے شہادت سے پہلے آپ کو اپنی شہادت کا میسج کر دیا. جی کافی سارے لوگ جو یہ پروگرام بھی دیکھ رہے ہیں، جو میرے جاننے والے ہیں، وہ انہوں نے میسج خود دیکھا، میرے پاس موجود ہے. انہوں نے ایک دن پہلے مجھے کہا کہ کل اس وقت میں شہید ہو جاؤں گا، تو آپ نے میری یہ باتیں یاد رکھی ہیں. نیچے انہوں نے کچھ باتیں لکھی ہوئی تھی. تو میں نے آگے سے مطلب میں نے کہا کہ یہ تو ہر فوجی کہتا ہے. تو میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میرے ساتھ اس طرح ہو جائے گا یا عدیل کے ساتھ اس طرح ہو جائے گا. عدیل واپس آ رہے تھے. عدیل کا سٹاف کورس کا پیپر تھا منڈے کو. عدیل اور مجاہد دونوں کی شہادت فرائیڈے کو ہوئی ہے، جمعے والے دن ہوئی ہے. جی دونوں کی جمعے والے دن ہوئی ہے. تو فرائیڈے کا دن تھا، ہم لوگ تیاری کر رہے تھے. فاطمہ کو میں کہی تھی آئی بابا آ جائیں گے، تو ہم لوگ بس ان کے آنے کی تیاریاں کر رہے تھے. آپ کو لگتا ہے بشیر صاحب کہ جو آپ کے کیپٹن مجاہد تو بیٹے تھے، عدیل بھی آپ نے کہا کہ وہ بیٹے کی طرح ہی تھا، ان کی تربیت پاکستان آرمی اسی طرح کرتی ہے کہ یہ اپنے وطن کے لیے جان قربان کرنے کو ہر وقت تیار ہوتے ہیں، یا آپ کے خیال میں مجاہد کو آرمی جوائن کرنے سے پہلے ہی یہ شوق تھا؟ مجاہد ابھی بالکل چھوٹا تھا، چھٹی کلاس میں. تو مجاہد کے دادا ابو نے یہ کہا تھا کہ یہ میرا بیٹا فوج میں کرنیل بنے گا. یعنی کہ وہ گاؤں والے لوگ کرنل کو کرنیل کہتے ہیں. تو واقعی مجاہد نے آخری دنوں میں کرنل کی ڈیوٹی بھی کی. کرنل کا آپریشن ہونا تھا، وہ پنڈی آ گیا اور اس کی سیٹ پہ اس نے 2-3 مہینے اکیلے کام کیا. تو وہ کرنیل مطلب اس نے دادا کی خواہش پوری کی. تو دوسرا یہ ہے کہ اس نے فرسٹ اٹیمپٹ میں ISS بھی کلیئر کیا. فرسٹ، حالانکہ ایک سمپل نارمل اسکول کے تعلیم یافتہ تھا، کوئی بڑا کوئی ہائر ایجوکیشن نہیں تھی. گریجویٹ ضرور تھا، لیکن آپ یہ گورنمنٹ کے اسکول جو ہے اسلام آباد، اس سے پڑھا لکھا تھا. لیکن اس کو شوق تھا، تو اس شوق میں اس نے بس 1 مہینہ پہلے تیاری کی کہ میں نے ٹیسٹ دینا ہے، اور وہ ماشاءاللہ پہلے اٹیمپٹ میں ہو گیا. صالحہ، آپ کو کیپٹن مجاہد بشیر کے ساتھ تو آپ بتا رہی ہیں کہ 2 سال چونکہ نکاح رہا، رخصتی جو ہے وہ 1 مہینے کی، تو یہ اتنا بڑا ایک پیریڈ نہیں ہے جس میں آپ اسے قریب سے سمجھ سکیں. لیکن میجر عدیل شہید کو شارٹ اسپین آف ٹائم ہی میں کہوں گا کہ 3 سال وہ بھی کوئی اتنا بڑا عرصہ نہیں ہے. دونوں کی شخصیت کی اہم باتیں کیا لگیں؟ دونوں بہت اچھے انسان تھے. بحیثیت فادر، بچوں کے ساتھ جو ان کا رویہ تھا، سب سے اچھی چیز جو سب سے اچھی جو اپنے پیرنٹس کے ساتھ تھا، اور جو اپنی بہنوں کے ساتھ اور بھائی کے ساتھ تھا. انتہائی اچھے بھائی، انتہائی اوبیڈینٹ بیٹے، اور بہت اچھے شور اور بہت اچھے باپ تھے. اچھا، جیسے آپ ماشاءاللہ سے فاطمہ کو میں نے دیکھا کہ بشیر صاحب ان کی دادی کے پاس آنا جانا ہوتا ہے. چونکہ میجر عدیل کی فیملی یہاں اسلام آباد میں نہیں ہے، ورنہ وہ آج بھی ہمارے ساتھ ہوتے. تو ان کے ساتھ رابطہ ان دونوں بچیوں کا، ان کا ان دونوں کے ساتھ نہیں ہے بلکہ تینوں کے ساتھ. اچھا ماشاءاللہ. وہ فاطمہ کو پہلے رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا بیٹا لے کے آیا تھا. صحیح. تو اس کے بعد وہ پھر ان دونوں کو رکھتے ہیں. جی وہ فاطمہ کا بہت زیادہ ریکارڈ کرتے ہیں. فاطمہ کا چونکہ آپ نے کہا کہ کیپٹن مجاہد بشیر کی شہادت کے 7 مہینے بعد پیدائش ہوئی، اور پھر تقریباً جب آپ نے 2016 میں شادی کی تو وہ 2 سال 2.5 سال کی. تو عدیل اور فاطمہ کا ریلیشن، عدیل کا فاطمہ کے ساتھ اتنا اچھا ریلیشن شپ تھا کہ ایک دن عدیل کی پھپھو ان سے بات کہی تھی کہ آپ کی پہلی اولاد ہوگی تو آپ کیا نام رکھیں گی. تو سڈن کسی کو نہیں پتہ ہوتا کہ عدیل نے ودن سیکنڈ بتایا کہ میری بڑی بیٹی کا نام فاطمہ ہے، پہلی اولاد کا نام فاطمہ ہے. تو عدیل جو ہے وہ مطلب فاطمہ کو اپنی زینب اور دعا سے زیادہ اون کرتے تھے. بلکہ ان کی کافی میں نے میڈیا پہ پتہ بھی ہے، میں نے ایک ریکارڈنگ بھی رکھی ہوئی ہے جو وہ اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں. میں آپ کو بھی دوں گی، وہ میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی پلے کریں. تو وہ انہوں نے اس آڈیو میں بتایا ہوا ہے کہ میری 3 بیٹیاں ہیں، اور بڑی بیٹی جو ہے وہ یہ ہے، چھوٹی یہ ہے، چھوٹی یہ، اس طرح سے. انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی. ایک چیز جو کیپٹن مجاہد اور میجر عدیل
देवर मतलब कोलीग्स और कोर्समेट्स और कोई इनका आपस में कोई ताल्लुक अदील का या मुजाहिद का रहा या बिल्कुल नहीं? दोनों एक काम से थे, एयर डिफेंस से। अच्छा, एयर डिफेंस जी। से। बाकी मुजाहिद जो हैं वो ग्रेजुएट कोर्स के थे, 33 ग्रेजुएट कोर्स के, और अदील 119 लॉन्ग कोर्स के थे। जी। आपको अपने चूँकि एज अ सिंगल मदर जी आपने पहले जो है 2 साल फातिमा को केयर की और फिर उसके बाद ज़ैनब और दूसरी माशाल्लाह दुआ, इन दोनों की, तो ज़िंदगी में क्या प्रॉब्लम्स आईं या बिल्कुल प्रॉब्लम्स नहीं आईं, जो चीज़ें एज अ सिंगल मदर एक खातून फेस करती? ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, लेकिन ये है कि मैंने उनको कभी मसला समझा नहीं है। मेरे जाने वाले इर्द गिर्द वाले सब जानते हैं कि जिस तरह से मैं अपने बच्चों को ब्रॉटअप कर रही हूँ, मेरे बच्चे बहुत ब्राइट स्टूडेंट्स हैं। सही। तीनों बहुत अच्छी स्टूडेंट हैं। सही। और उसके अलावा इनका वैसे जो एक्टिविटीज़ होती हैं, कोई इवेंट्स होते हैं, तो मैं कभी भी इनको ये फील नहीं कराती कि आपके साथ कोई कमी है या हम लोग कंप्लीट फैमिली नहीं है। इनको देख के कहीं से नहीं लगता। मैं एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आके दोबारा सालिया से पूछते हैं कि वो किस तरीके से सारी इस सिचुएशन को फेस करती हैं और अपनी ज़िंदगी को गुजारती हैं, और उसके साथ साथ कोशिश करेंगे कि फातिमा, ज़ैनब और दुआ से बात भी करें। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम सालिया से बात कर रहे थे उनकी ज़िंदगी की मुश्किलात के हवाले से। तो सालिया, इस वक्त आप जॉब करती हैं, पढ़ाती हैं, क्या करती हैं जिनसे माशाल्लाह से इन तीनों बेटियों की जो है आप देखभाल कर रही हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपना बिज़नेस रन कर रही हूँ। किड्स का एक क्लॉथिंग ब्रांड है। ओके जी। तो मैंने अदील की शहादत के बाद स्टार्ट किया था, 1.5 ईयर हो गया उसको। तो इंशाल्लाह ताला मैं पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में एक्सटेंड करने का सोच रही हूँ। अच्छा, आपने पहले बताया था कि आपने ग्रेजुएशन की, जब आपके का निकाह हो चुका था उसके बाद आपने ग्रेजुएशन की, तो कभी जॉब करने का ख्याल नहीं आया? जॉब करने का ख्याल अदील की शहादत के बाद था। जब अदील की शहादत हो गई थी तो मैंने सोचा था कि मैं जॉब करूँगी। फिर मैंने स्टडीज़, सबसे पहले अपनी स्टडी स्टार्ट की, पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट स्टडीज़ में मैंने मास्टर्स किया माशाल्लाह। फिर उसके बाद, लेकिन मीनवाइल मेरी मदर की डेथ हो गई। वो तो फिर कुछ ही मंथ्स में, अदील की शहादत के कुछ ही मंथ्स के बाद अम्मी की डेथ हो गई। सही। तो फिर आपने बिजनेस करने का जी मैंने कहा बच्चे बहुत छोटे हैं, अपना काम अपने टाइमिंग्स जो है अपने अकॉर्डिंग, बच्चों के अकॉर्डिंग सेट हो सकती तो है। उससे स्टेबल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे साथ मौजूद हैं फातिमा, जो कि बेटी हैं कैप्टन मुजाहिद बशीर शहीद की, और इनकी जिसे कहते हैं परवरिश हुई है मेजर अदील शहीद की ज़िंदगी में। हम बात करेंगे फातिमा से। फातिमा, आपको बाबा याद आते हैं? जी आते हैं। सबसे ज़्यादा क्या मिस करती हैं? कि वो मुझसे प्यार करते थे। और वो आपको कोई पिक्चर दिखाते थे आपके बाबा की और आपसे बात करते थे उनके मुतालिक? जी करते थे। अच्छा, सबसे ज़्यादा क्या चीज़ मिस करती हो बाबा की? कि वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। ठीक है। इनके साथ जो बैठी हैं ये ज़ैनब हैं या दुआ? आपको फातिमा आपी और अम्मी और बाबा कौन ज़्यादा प्यार करते थे? ज़्यादा प्यार आपको किन से मिला? दुआ को सबसे ज़्यादा प्यार कौन करता है? कौन करता है? सर फातिमा के साथ था। अच्छा जी। अच्छा, 2 साल की थी जब अदील से उनकी शादी हुई, तो अदील आप कहते हैं कि बहुत ज़्यादा प्यार करते थे फातिमा से? फातिमा और अदील आपस में बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। अच्छा। वो छोटी थी, उनको भी अब इतनी समझ नहीं थी सही कि ये हमारा बाबा है। सही। और उस अदील की शहादत के बाद सालिया ने इसको फिर बताया कि तुम्हारा बाबा ये है। जी, तब तक नहीं पता था। अच्छा, ये अभी छोटी थी ना, ये बड़ा डिफ़िकल्ट होता है इन चीज़ों को। सालिया किस तरीके से मतलब इनको बताया और इन्होंने जी, अदील की जब मेरे से शादी हुई तो अदील का इंतहाई मोहब्बत का रवैया जो था फातिमा के साथ, तो कभी कभी मैं खुद हैरान हो जाती थी। तो मैं अक्सर उनसे सवाल करती थी, मैं कहती थी कि ऐसी क्या वजह है कि आप फातिमा से इतना ज़्यादा प्यार करते हैं? तो उन्होंने कहा था कि मैं नहीं जानता, ये अल्लाह ताला दिलों में मोहब्बत डालते हैं और अल्लाह ताला ही दिलों से मोहब्बत निकालते हैं। सही। तो फिर जब मेरी ये दोनों बेटियां हो गई तो अदील मेरे पास आए। जब मैं घर शिफ्ट हो गई हॉस्पिटल के बाद, तो उन्होंने एक दफ़ा फिर
مجھے کہا کہ میں نے بہت زیادہ کوشش کی ہے لیکن باپ میں آج بنا ہوں. تو مجھے آج جو احساس ہو رہا ہے میں پھر ایک دفعہ معافی مانگنا چاہتا ہوں اگر ان تھوڑے سے ٹائم پیریڈ میں اگر میرے سے کوئی زیادتی ہوئی ہو. پھر وہ یہ بھی کہتے تھے, اکثر میں ان سے یہ کویشچن کرتی تھی, میں کہتی تھی کہ آپ ان دونوں کو بھی اٹھایا کریں, ان سے پیار کیا کریں. تو مجھے ایک بات کہتے تھے کہ کل انہوں نے اس کی جگہ ہونا ہے, تو میں اس سے فاطمہ سے بے انتہا پیار کرتا ہوں. تو اکثر اس طرح کی باتیں کر جاتے تھے کہ میں خود حیران ہو جاتی تھی. اور ان کی شہادت کے بعد مجھے احساس ہوا کہ وہ تو چلتے پھرتے یہی باتیں کرتے تھے کہ انہوں نے کل نہیں. بشیر صاحب, جب آپ نے صالحہ کو میجر عدیل سے شادی کی اجازت دی, فاطمہ چھوٹی تھی, کوئی خدشات آپ دونوں دادا دادی کے ذہن میں, چونکہ پوتی ہے, ہوتے ہیں؟ ہم تو سادے اور سیدھے لوگ تھے. ہمیں انہوں نے کہا جی آپ کی بیٹی جو ہے نا آپ کو ہم ہر وقت ملائیں گے. تو جب انہوں نے یہ پرامس کر لیا تو ہمارے اندر کوئی خدشات نہیں تھے. صحیح. تو الحمدللہ وہ اس چیز پہ یہ قائم ہے. ہم ان کے پاس جاتے ہیں, یہ ہمارے پاس آتے ہیں. تو عدیل نے آپ سے جو ایک طرح سے وعدہ کیا, نکاح والے دن میرے گھر آ کے اچھا, یہ پرامس کیا کہ آپ یوں سمجھیں کہ آپ کا مجاہد زندہ ہے اور میں مجاہد بن کے آپ کے ساتھ رہوں گا. اور الحمدللہ اس سے میرا رابطہ رہا. اور اس نے مجھے کہا انکل آپ پریشان نہ ہو, یہ مکافات عمل ہے, کوئی پتہ نہیں کل میں یہاں ہوں نہ ہوں. ابھی جب صالحہ زندگی میں چیلنجز آتے ہوں گے تو دو فیملیز, آپ کی اپنی ایک فیملی کی سپورٹ پلس کیپٹن مجاہد اور میجر عدیل, تینوں فیملیز کی سپورٹ اسی طرح ہے جیسے ان دونوں کی زندگیوں میں؟ بالکل اسی طرح. مجھے عدیل کی جو بہنیں ہیں ان کی کالز آتی رہتی ہیں اور وہ ہر وقت میرا پوچھتی رہتی ہیں. میری مدر کی ڈیتھ ہوئی ہے تو اس کے بعد مجھے میرے دل میں یہ سہارا ہوتا ہے کیونکہ میں چکوال سے بلانگ کرتی ہوں. تو فیملی میری ساری وہاں پہ ہے, 2 ہی بھائی ہیں وہ وہیں پہ سیٹلڈ ہیں, مدر بھی نہیں ہے. تو میرے بیک آف دا مائنڈ یہ ہوتا ہے کہ آنٹی ادھر ہیں, انکل ادھر ہیں, تو کوئی بھی مسئلہ ہوا بچوں کو اسلام آباد میں آپ کو ان کی موجودگی کا جو ایک احساس, مجھے بہت زیادہ تسلی رہتی ہے. میں جب بھی آتی ہوں تو انکل مجھے یہی کہتے ہیں کہ بیٹے کبھی بھی مسئلہ ہو یا ہمیں اکیلی ہوں تو ہمیں بلا لیں. تو مجھے کوئی مطلب ٹینشن نہیں ہوتی. میں کہتی ہوں کہ یہ لوگ یہاں پہ موجود ہیں میرے ساتھ. صحیح. جی سر, آپ نے جو ہے اس کے علاوہ مجاہد کے علاوہ کتنے بیٹے آپ کے؟ 3 بیٹے. اور فورسز میں یا نارمل؟ صحیح. اچھا صالحہ, عدیل کی فیملی میں بہنیں بھائی کتنے تھے؟ عدیل کے ایک بڑے بھائی ہیں. اچھا. اور 2 بہنیں. صحیح. اور اپنی فیملی میں وہ فورسز میں اکیلے تھے؟ جی وہ اکیلے تھے. آپ کی فیملی میں اس سے پہلے کوئی فوج میں تھا بشیر صاحب؟ ایئر فورس میں ہمارے عزیز کافی ہیں. اچھا. لیکن آرمی میں یہ پہلا ہمارا بیٹا ہی افسر ہوا. صحیح. صالحہ, ایک بڑا مشکل سا سوال ہے, ماشاءاللہ سے آپ 3 بیٹیوں کی ماں ہیں. جی. اور کچھ عرصہ ہی قبل ہم نے دیکھا کہ اب ایک رجحان مختلف ہے آرمی میں جانے کے لیے. پہلے صرف لڑکوں کا کہا جاتا تھا, اب ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکیاں بھی جوائن کرتی ہیں. بالکل. تو ان میں سے کسی کی خواہش والد کے یونیفارم کو دیکھتے ہوئے یا آپ کی خواہش اس طرح؟ جس طرح میں نے آپ کو آف دا ریکارڈ عدیل کی ویڈیو سنائی ہے, ان کی جو خواہشات تھی وہ بتائی ہیں میں نے آپ کو. تو ان کی یہی ویڈیو جو آڈیو ہے وہ ہماری گاڑی میں پلے ہوتی ہے. فاطمہ کو پائلٹ بنانا چاہتے تھے. جی بالکل. تو وہی آڈیو جو ہم گاڑی میں پلے کرتے ہیں تاکہ ان کو پتہ ہو کہ میں نے ان فیوچر کیا کرنا ہے تینوں کے. جو اچھا, تینوں کے لیے؟ جی تینوں کے لیے. فاطمہ کے لیے تو وہ میں نے سنا کہ پائلٹ بنانا چاہتے تھے. دعا اور زینب تینوں کو پائلٹ بنانا چاہتے تھے. تینوں کو وہ چاہتے تھے کہ وہ فورسز کا حصہ بنے. تو میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بڑے ہوں اور اپنے بابا کے نقش قدم پہ چلیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے, نیک بیٹیاں ہوں, ان کی پرورش ایسی ہو کہ یہ اپنے فادر کے لیے صدقہ جاریہ بنے. جی. فاطمہ پائلٹ بننا چاہتی ہیں اور دعا اور زینب کیا بننا چاہتی ہیں؟ یہ زینب بتائے گی. زینب کیا بننا چاہتی ہیں؟ آپ کیا بنیں گے بڑے ہو کے؟ آرٹسٹ. زینب آرٹسٹ بننا چاہتی ہیں. اور دعا آپ کیا بنیں گی بتائیں؟ دعا بھی پائلٹ بننا چاہتی ہیں. ابھی بول نہیں رہی ہیں, شرما رہی ہیں. صالحہ, ایک سچویشن جو ہم دیکھتے ہیں خاص کر 9 مئی کے بعد جب شہداء کی یادگاروں کو جس طریقے سے نشانہ بنایا گیا, اس وقت 2 شہداء کی آپ بیوہ ہیں. جی. تو آپ کے احساسات کیا تھے؟ سب سے پہلے تو میں بہت فخر کرتی تھی کہ میرے پاس 2 شہیدوں کی اولادیں ہیں. مطلب میں 2 شہداء کی اولادوں کی پرورش کر رہی ہوں. میرے لیے یہ بڑے آنر کی بات ہے.
پھر یہ جو مونومنٹس رہے ہیں، پکچرز رہے ہیں، ان سے خاص کر کرنل شیر خان جی میں ان کی پکچرز دیکھ کے اپنے بچوں کو موٹیویٹ کرتی تھی، کیونکہ بچے ان کو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے شہادت کیا ہے، رتبہ کیا ہے، ریوارڈز کیا ہیں، کیونکہ یہ ابھی بڑے ہو رہے ہیں، ان کو تو ابھی ہم نے بتانا ہے آہستہ آہستہ، لیکن مین وائل ان کی شہادت کا جو کانسیپٹ ہے وہ بتانے کے لیے اور ان کو تھوڑا سا موٹیویٹ کرنے کے لیے ان کو میں یہی تصویریں اور یہ مونومنٹس وغیرہ دکھاتی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ یہ والا انسیڈنٹ ہو گیا 9 مئی کا، تو بچے سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے تھے، تو میرے لیے اور میرے بچوں کے لیے بہت پینفل ٹائم تھا، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں بچوں کو انہی چیزوں سے موٹیویٹ کرتی تھی، تو اب میں بچوں کو کیا بتاؤں گی، اور بچے پھر میرے سے یہ سوال کریں گے کہ اگر انہوں نے یہ کوئی سوال آپ سے پوچھا کہ ماما جو چیزیں دکھا کے آپ ہمیں موٹیویٹ کر رہی ہیں آج ان کے ساتھ یہ سب کچھ فاطمہ نے پوچھا، کیونکہ یہ تھوڑا سا سینسیٹیو بھی ہے، تھوڑا سا بڑی بھی ہے، سمجھدار ہے، اس کو پتہ ہے۔ باقی جو میرے ساتھ شہداء کی فیملیز ہم آپس میں انٹریکشن کرتے ہیں، ہمارا گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے، تو سب جو بڑے بچے ہیں وہ ان سب نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ ہمارے لیے تو یہ بڑے ایک آنر کی اور یہ ساری چیزیں تھیں، تو یہ ایسا کیوں ہوا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ایسے سوال ہیں جن کے جواب دینا بڑا مشکل ہے، اور ہم اپنے بچوں کو سب سے پہلے یہ بتاتے ہیں کہ بیٹا جو قومیں اپنے شہیدوں کو بھول جاتی ہیں وہ کبھی ترقی نہیں کرتی، بالکل ایسے، اور وہ زوال پذیر ہوتی ہیں، بالکل ایسے، تو پھر یہ ہو جانا پھر بچے تو کوئی مشکل لمحات۔ بشیر صاحب، آپ نے جب ایسے مناظر دیکھے چاہے ٹی وی پر، اسکرینز پر، ایک شہید کے والد ہوتے ہوئے آپ کے احساسات کیا تھے؟ سر پہلا بات تو یہ ہے کہ وہ دیکھ کے بہت زیادہ شاک لگا اور بہت زیادہ افسوس ہوا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ میری تو یہی درخواست ہے حکومت سے بھی اور اپنی فوج سے بھی کہ ہمارے پاس اتنی مایہ ناز ایجنسی ہے، آج کل جدید دور ہے، تو جو اس میں گلٹی ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، یہ نہیں چاہے فوجی ہو، چاہے سولین ہو، چاہے سپاہی ہو، بالکل، چاہے آپ کی پارٹی سے ہو چاہے میری پارٹی کسی سے بھی ہو، اس میں بلا تفریق جو ملوث جو ملوث ہو اس کو کیفے کردار تک پہنچائے۔ ٹھیک، بشیر صاحب آپ کا، آپ کی اہلیہ کا، آپ کی پوتیوں کا، صالحات تینوں کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، 2 شہداء کی فیملیوں سے آج ہم نے عید کے دن آپ کو ملوایا، اور عید الاضحیٰ قربانی کا درس دیتی ہے، جیسا کہ میں نے اپنی ابتدا میں کہا تھا، ان 2 خاندانوں نے اپنے لخت جگر قربان کیے ہیں اس ملک کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے۔ اگلے پروگرام تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔